السلام علیکم، آج ہم دیکھیں گے جمع دوسری کا ریاضی کا سبق، آؤ وزن کریں۔ تو ہم یہاں پر کیا کر رہے ہیں؟ وزن کر رہے ہیں۔ تو وزن کرنے میں ہم بچوں کو سب سے پہلے یہ سکھائیں گے کہ چیزیں یا تو ہلکی ہو سکتی ہیں یا بھاری ہو سکتی ہیں۔ تو کس طرح سے چیزیں ہلکی ہیں یا بھاری ہیں، یہ بتانے کے لیے ہم بچوں کو یہاں پر جو ترازو ہوتا ہے ہمارا، اس کے مختلف یہاں پر انہیں قسمیں بتائیں گے۔ بچے خود یہاں پر ہلکی اور بھاری چیزوں کی شناخت بھی کر پائیں گے، ساتھ ہی ساتھ بچے یہ بھی سمجھیں گے کہ وزن کا موازنہ کرنے کے لیے پیمانے کا استعمال کس طرح سے کرنا چاہیے اور کیوں کرنا چاہیے، پیمانہ یہاں پر کیوں ضروری ہے، اس کا بھی استعمال بچے یہاں پر سمجھ پائیں گے۔ تو یہ جو چیزوں کو ناپنے کے لیے ہم ترازو کا استعمال کر رہے ہیں، اس کے لیے ہم یہاں پر بچوں کو ایک بہت ہی اچھی سی اسٹوری سنائیں گے، کہانی سنائیں گے، جس کے ذریعے بچے سمجھ پائیں گے کہ کس طرح سے چیزوں کو برابر بانٹا جاتا ہے یا پھر ہلکا بھاری اس میں سے ہم سمجھ پائیں گے۔ تو اس سبق میں بچے یہاں پر وزن کرنے کے لیے جو ترازو ہوتا ہے اس کی قسمیں بھی سیکھیں گے اور اس کا تھوڑا بہت استعمال بھی سیکھیں گے، تاکہ بچے ریاضی نہ صرف پڑھنے میں سیکھ پائیں بلکہ اپنی روزمرہ زندگی میں بھی اسے عمل میں لا پائیں۔ جس طرح انہیں بھی 2020 کہتا ہے، یہاں پر ہم بچوں کی نہ صرف علمی یا ذہنی ترقی پر زور دیں گے بلکہ ان کی سماجی ترقی، ان کی جسمانی ترقی، ان کی ثقافتی ترقی۔ بہرحال کہنے کا یہ مطلب ہے کہ ہم بچوں کی یہاں پر مجموعی ترقی کا خیال رکھ سکیں۔ چونکہ یہ بہت ہی اچھا سا دلچسپ سا سبق ہے، تو ہم اس کو مختلف سرگرمیوں کے ذریعے، مختلف کھیلوں کے ذریعے، مختلف تصویروں کے ذریعے بچوں کو یہ سبق سمجھائیں گے۔ تو چلیے آئیے شروع کرتے ہیں میرے ساتھ یہ سبق، آؤ وزن کریں۔ شکریہ۔